بإيمانهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صدق الله العظيم. رامي قدر ہمارے انتہائی قابل احترام جناب مختوم ہارون بخاری صاحب، میرے عزیز حضرت مولانا یحیٰ عباسی صاحب سٹیج پر موجود، اور پنڈال میں عالی قدر علماء کرام، بزرگان قوم، میرے دوستوں اور بھائیوں، یہ عوامی اجتماع شہر سلطان کی سرزمین پر عام انتخابات میں آپ کی کامیابیوں کی امید ہے. انشاءاللہ بہتر نتائج کا ذریعہ بنے گا، اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سرزمین پر حضرت سید عطا اللہ شاہ بخاری کا قرض ہے. اس سرزمین پر حضرت درخواستی کا قرض ہے. اس سرزمین پر مولانا لقمان علی پوری کا قرض ہے، اور پاکستان کے بنے 75 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے. جس لا الہ الا اللہ کے کلمے کے نام پر ہم نے یہ وطن عزیز حاصل کیا، اس لا الہ الا اللہ کا ہمارے اوپر قرض ہے. آج بھی لا الہ الا اللہ کا کلمہ ہمیں پکار رہا ہے کہ میرا نعرہ اس پاکستان کے لیے لگایا تھا جس کے اندر سب کچھ ہے، لا الہ الا اللہ نہیں. میرے محترم دوستو، ہر مسلمان نماز پڑھتا ہے، ہر مسلمان روزہ بھی رکھتا ہے، حج پہ بھی چلا جاتا ہے، زکوٰۃ بھی ادا کرتا ہے، شریعت کے مطابق نکاح بیاہ بھی کرتا ہے، اپنی وراثت بھی شریعت کے مطابق تقسیم کر لیتا ہے، لیکن یہ اس کا شخصی معاملہ ہے. وطن عزیز کو کیا چاہیے؟ قرآن و سنت کا نظام چاہیے. 75 سال سے ایک ایسا ملک جو ہم نے مذہب اسلام کے نام پر حاصل کیا تھا، اس نے اپنی مذہبی شناخت کو ختم کر دیا ہے، اور ایک سیکولر سٹیٹ کا روپ دھار دیا ہے. کیا ہمارا فرض نہیں کہ ہم اس ملک کے مذہبی شناخت کو دوبارہ بحال کریں؟ میرے دوستو، آپ کا مطالبہ علماء کرام سے ہوتا ہے،
آپ کا مطالبہ مذہبی شخصیات سے ہوتا ہے، لیکن اگر پارلیمان میں آپ کی نمائندگی ہی نہیں ہے تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ اس میں قصور پھر علماء کرام کا ہے یا آپ ووٹروں کا ہے؟ اپنی ذمہ داری کا احساس دلانے کے لیے آیا ہوں. مولانا لقمان علی پوری صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، میں نے کل ایک آدمی پوچھا اسلام کا ڈڑا سی، میں آ کے ووٹ کتنے لیتے ہیں؟ صندوق نہیں تو ہمیشہ خالی راضی تھا، صندوق بھی بھرو گے تو کچھ کام بنے گا. تو میرے محترم دوستو، اب ہمیں پرانی لکیروں کو مٹانا ہوگا انشاءاللہ. جن لکیروں پہ ہم نے سفر کیا ہے ہم آگے کی طرف نہیں جا سکے، ہم نے پیچھے کی طرف سفر کیا ہے. دو باتیں چاہیے ملک کے اندر ہمیں، اور یہ بات میں کوئی روایتی سیاست کی بنیاد پر نہیں کر رہا. ہماری سیاست جاگیردار اور سرمایہ دار کی سیاست نہیں. جو لوگوں کو ان کے ذاتی مفاد کی بنیاد پر کہتے ہیں میں آپ کا فلانا مسئلہ حل کر دوں گا، میں آپ کی گلی پکی کر دوں گا، میں آپ کے گاؤں کی سڑک بنا دوں گا، میں آپ کے گھر میں پریشر پمپ لگا دوں گا، میں آپ کو ٹرانسفارمر دے دوں گا، کھمبا دے دوں گا، یہ چیزیں تو تم سے اچھا ہم کرتے ہیں. تم تو لوگوں کے ساتھ سودا کرتے ہو، ہم تو خدمت خلق سمجھ کر کرتے ہیں. ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن. جمعیت علماء اسلام نے، جمعیت علماء اسلام نے جو سیاست متعارف کرائی ہے، ان لوگوں سے میں پوچھوں کہ سیاست کون سی زبان کا لفظ ہے تو انہیں یہ بھی معلوم نہ ہو. لیکن جمعیت علماء اسلام جب سیاست کی بات کرتی ہے تو یہ وہ سیاست ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو عطا کیا ہے. یہ وہ سیاست ہے جس کا عملی نمونہ خلفائے راشدین بنے، جس کا نمونہ صحابہ کرام اور ہمارے اسلاف بنے تھے. سیاست نام ہے مملکت کے اندر ایسے تنظیموں تدبیر کا کہ لوگوں کے انسانی حقوق کا تحفظ کیا جا سکے. انسانی حق چاہے جان سے متعلق ہو، چاہے مال سے متعلق ہو، چاہے عزت و آبرو سے متعلق ہو، پورے ملک کے قوانین انسانی حقوق کے گرد گھومتے ہیں. اور جب انسانی حق محفوظ ہو جائے تو پھر معاشرے میں امن آتا ہے، اور جب معاشرے میں امن آتا ہے، اطمینان و سکون آتا ہے، تو پھر اس ملک کی معیشت بہتر ہوتی ہے. اگر ملک کی معیشت بہتر ہو تو پھر عام آدمی کی زندگی تبدیل ہوگی. سب سیاستدان یہی بات کرتے ہیں، روٹی کپڑا اور مکان کی بات کرتے ہیں.
جان مال اور عزت و آبرو کی بات کرتے ہیں، لیکن آپ کے پاس نقشہ ہوگا مغربی دنیا کا، آپ کے پاس اس کا نظریہ ہوگا یورپ کا دیا ہوا، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں سٹیج پر اور ہم امن و امان کی بات کرتے ہیں اور ہم خوشحال معیشت کی بات کرتے ہیں تو ہم قرآن و سنت کی روشنی میں کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ایک ایسی آبادی کی مثال اللہ رب العزت نے دی کہ جہاں پر امن بھی تھا، جہاں پر اطمینان بھی تھا، سکون کی زندگی تھی اور رزق بھی ہر طرف سے کھچ کھچ کے وہاں آ رہا تھا، ایک خوشحال معیشت تھی. لیکن جب قوم نے کفران نعمت کیا اور اللہ کی ان نعمتوں کی قدر نہ کی تو پھر اللہ نے ان پر دو عذاب مسلط کر دیے اور مزہ چکایا اس قوم کو ایک بھوک کا اور ایک بدم بھی. آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہمارے وطن عزیز میں بھوک نہیں ہے؟ کیا ہمارے ہاں غربت نہیں ہے؟ کیا ہمارے ہاں مہنگائی نہیں ہے؟ ایک غریب آدمی جس کی قوت خرید جواب دے چکی ہے اور گھر کے ضروری اشیاء خرد نوش کے وہ آج بازار سے خریدنے کے قابل نہیں ہے، کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اور پھر سیاستدان تو ناکام ہو جاتے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ میں ٹھیک کروں گا، یہ میں بیڑا غرق کر دیتا ہے. فلانا آئے گا ملک کی معیشت کو ٹھیک کر دے گا، تو پھر اللہ بھی امتحان میں ڈالتا ہے اور اس سے کچھ نہیں ہو پاتا. لیکن ہم نے اس ملک میں ایسا حکمران بھی دیکھا کہ جس کا ایجنڈا پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنا تھا، جس نے پاکستان کے اندر معیشت کی پوری عمارت گرا دی اور زمین بوس کر دی. اور ہم نے وہ سال بھی دیکھا اسی فتنے کے دنوں میں کہ جب ہماری سالانہ ترقی کی شرح زیرو سے نیچے چلی گئی تھی، وہ دن بھی ہم نے دیکھا جہاں اس کا ایجنڈا یہ تھا کہ نوجوان نسل کو بے راہ رو کر دیا جائے، اسے مادر پدر آزاد بنایا جائے، عیاشی فحاشی اور عریانی نوجوان کی زندگی میں بھرتی جائے، سر بازار وہ حرکتیں ہونے لگی. ایسا ذہن لوگوں کو دیا کہ آج میں ایک کچھ چیز پڑھ رہا تھا، اس کا ایک کارکن کہتا ہے کہ اگر میرا لیڈر مجھے کہے کہ میں اسلام چھوڑوں تو میں اس کے لیے اسلام اور مذہب بھی چھوڑوں. یہ نظریہ تم نے دیا لوگوں کو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ پاکستان اس لیے بنا تھا جو اسلام کا جنازہ نکالتا ہے، جو یہودیوں کا ایجنٹ بن کر آتا ہے وہ ہمیں ریاست مدینہ دکھاتا ہے. کہاں ریاست مدینہ اور کہاں تم؟ چه نسبت خاک رہا بعالم پاک؟ دھوکے اور جھوٹ کے علاوہ تمہارے پاس پروگرام ہی کیا تھا؟ اب روز روز تجربے کرنے کی کا وقت نہیں رہا، اتنا وقت نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ روز روز نئے نئے تجربے کرتے رہے.
اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے اب آپ ایک نئی دنیا بنائیں، اپنا نیا مستقبل آپ کو تلاشنا ہوگا. ورنہ پھر اپنے مستقبل کی خیر بناؤ، یہ امتحان آپ کا ہے. آپ کے ہاتھ میں ووٹ ہے، اور بعض دفعہ پرچی بڑی قیمتی ہوتی ہے، پرچی بڑی قیمتی ہوتی ہے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز ایک شخص کو لایا جائے گا، اس کے گناہوں کے 99 رجسٹر ہوں گے، رجسٹر بھی اتنے بڑے تحت نظر پھیلے ہوئے ہوں گے. اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا، کیا خیال ہے، کوئی عذر ہے؟ کہا کوئی عذر نہیں، لیکن اللہ نے فرمایا تیرے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. کوئی نیک عمل اس کا ہے؟ لاؤ کوئی. ایک چھوٹی سی پرچی تھی، وہ لائی گئی، اس پر لکھا ہوا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اللہ تعالی حکم دے گا اس کو دوسری طرف کے پلڑے میں ڈالو. وہ حیران ہوگا، اتنے بڑے رجسٹر اور اس کے مقابلے میں ایک چھوٹی سی پرچی، یہ کیا کرے گا میرے لیے؟ لیکن جب ترازو میں ڈالا گیا تو پرچی جو ہے وہ بھاری نکلی. سبحان اللہ. آج اس دور میں آپ کے ہاتھ میں پھر ایک پرچی آئی ہے، اس پر کتاب کا نشان ہوگا، اور کتاب کا نشان لوگ کہتے ہیں جمعیت کو کتاب کا نشان کیا ملا کہ انہوں نے اس کو کتاب اللہ بنا دیا. بھئی یہ تو سیدھی سادھی بات ہے، یہ کتاب اگر کسی یہودی کے ہاتھ میں ہوگا تو لوگ سمجھیں گے کوئی یہ تورات کی کتاب ہو، اگر کسی عیسائی کے ہاتھ میں ہوگا تو لوگ سمجھیں گے کہ شاید یہ ایک انجیل ہو، اگر سکھ کے ہاتھ میں ہوگا تو لوگ سمجھیں گے کوئی گرنتھ کی کتاب ہے، اگر یہ کسی ہندو کے ہاتھ میں ہو تو لوگ سمجھیں گے کہ بھائی یہ وید ہے، لیکن اگر ایک مسلمان اور پھر علماء کے ہاتھ میں ہوگا تو لوگ کیوں نہیں سمجھیں گے کہ آج نشان کتاب ہے، انشاءاللہ کل ملک کے اندر نظام کتاب اللہ کا. نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام، قیادت جمعیت مولانا فضل الرحمان، کتاب کا نشان، جیت کا نشان، کتاب کا نشان. تو میرے محترم دوستو، اب جہاں تک بات ہے خدمت خلق کی، لوگ الیکشن کے دنوں میں پبلک سے سودے کرتے ہیں، آپ مجھے ووٹ دیں تو میں آپ کو یہ دوں گا، تم مجھے ووٹ دو گے تو میں آپ کو یہ دوں گا. جمعیت علماء اسلام خدمت خلق کی بات کرتی ہے تو قرآن و سنت کی روشنی میں کرتی ہے. الیکشن ہو یا نہ ہو، لیکن عام انسانیت اور معاشرے کی جو خدمت اقتدار کی صورت میں ہو سکتی ہے، جو وسائل آپ کے ہاتھ میں ہوں، وہ شاید گھر بیٹھے بیٹھے نہ ہو سکے. تو اللہ رب العزت نے اس کا بہت بڑا مقام مقرر کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان للہ خلقا خلقهم لحوائج الناس يفزع الناس الیہم بحوائجہم ہم الآمنون یوم القیامہ. اللہ تعالیٰ کی اپنی ایک ایسی مخلوق بھی ہے جسے لوگوں کے ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اور لوگ اپنی ضرورتیں لے کر ان کی طرف لپکتے ہیں، یہی لوگ ہوں گے کہ قیامت کے روز اللہ کے عذاب سے محفوظ رہیں گے. اس جذبے کے ساتھ
ہمیں اس غریب قوم کی مدد کرنی ہوگی، لیکن ضروری ہے کہ ہم اس کے لیے ایک آزاد ماحول پیدا کریں. اب غلامی سے نکلیں، اور آزاد معاشرہ کیا ہو سکتا ہے؟ ہر شخص آزادی آزادی کی باتیں کرتا ہے، لیکن آزادی کا جب عملی نقشہ سامنے آتا ہے تو آوارگی کی صورت میں آتا ہے. جو کچھ ہم نے آج تک آزادی کے نام پر سوسائٹی میں دیکھا ہے، آوارگی کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں ملا، اور انہوں نے آوارگی کو آزادی کہا ہے. جبکہ ہم آزادی کی بات کریں گے تو ہم قرآن سے آزادی کا مفہوم لیں گے. لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا، اور مشقت میں پیدا کرنے کا معنی یہ کیا ہے؟ فلاقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ. تو انسان جب گھاٹی میں داخل ہوا، دشوار گزار راستے میں داخل ہوا، جہاں ناموافق ہوائیں بھی آتی ہیں، جہاں پر کانٹے بھی آتے ہیں، جہاں پر پتھریلی زمین بھی آتی ہے، مشکل مراحل سے آپ گزرتے ہیں، شریعت کو گھاٹی سے تعبیر کرتے ہیں. یہ مشکل راستہ ہے، لیکن جب آپ اس مشکل راستے میں داخل ہو گئے اور آپ نے ایک مشن کے طور پر شریعت کو اپنا لیا، تو پھر اس شریعت کا سب سے اولین تقاضا کیا ہے؟ فک و رقبہ، گردن آزاد کرنا. قرآن کا مفہوم ہے ایک عام غلام کو آزاد کرنا، یا پوری قوم کو آزادی سے امکنار کرنا. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، بھوک میں کسی کو کھانا کھلانا، چاہے آپ کے محلے کا غریب ہو یا قوم کی معاشی حالت کو بہتر بنانا. یتیماً ذا مقربہ او مسکیناً ذا مطلبہ، پہلے آزادی کی بات، پھر خوشحال معیشت کی بات، پھر مفلوق الحال طبقوں کی بات، کہ یتیم ہو اور وہ بھی قرابت دار، اور غریب ہو اور خاک آلود ہو، بیچارے کے پاس لباس بھی نہیں ہے کہ وہ لباس پہن سکے، گرد میں اٹا ہوا اور زندگی گزار رہا ہے. یہ ہے وہ نظام جس کی طرف اللہ رب العزت متوجہ کرتا ہے کہ قوم کی آزادی کی جنگ لڑنی ہے، قوم کی خوشحال معیشت کی جنگ لڑنی ہے، اور مفلوق الحال طبقے کو سہارا دینا. اس نظریے کو ہم نے قرآن و حدیث کی روشنی میں لینا ہے. یہ جو ہم خود بخود رہنما بنتے ہیں اور قرآن و سنت کا نام لیتے ہیں تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں. اسی وجہ سے تو آج 75 سال کے بعد یہ حالت ہے آپ کی. بہتر مستقبل کی طرف جانا ہے تو پاکستان میں جمعیت علماء اسلام ایک پارلیمانی جمہوری نظام پر یقین کرتی ہے. ہمارا آئین کہتا ہے کہ حاکمیت اللہ رب العالمین کی ہوگی. ہمارا آئین کہتا ہے کہ اسلام پاکستان کا مملکتی مذہب ہوگا. ہمارا آئین کہتا ہے کہ ہر قانون قرآن و سنت کے تابع ہوگا. ہمارا آئین کہتا ہے کہ قرآن و سنت کے منافی کوئی قانون نہیں بنے گا. آج آئین کے بنے ہوئے سن 1973 سے لے کر آج تک 50 سال گزر گئے ہیں، لیکن ہم آج بھی ترس رہے ہیں کہ قرآن و سنت کی بنیاد پر قانون سازی کب ہوگی. اس لیے کہ ہر چند کے آئین اسلام کی بات کرتا ہے اور یہ تقاضا کرتا ہے کہ قوانین شریعت کے مطابق بنے، لیکن آپ کے ووٹوں سے اسمبلیاں ایسے لوگوں سے بھر جاتی ہے کہ جنہیں قرآن و سنت کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں ہوا کرتی، تو پھر یہ دن تو دیکھنا پڑے گا. اور دنیا کی نعمتیں
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تو اماموں کو بھی نہیں پیدا کی ہے. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق. یہ جو نعمت ہے اللہ نے دنیا میں پیدا کی ہے اور پاک رزق پیدا کیا ہے, کس کے لیے پیدا کیا ہے, کس نے تم پہ حرام کیا ہے؟ قل للذین آمنوا, کہہ دو کہ ایمان والوں کی فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں, خالصۃ یوم القیامہ, اور قیامت کے روز اس کو کافر میں شریک نہیں ہوگا, صرف اور صرف مسلمان کے لیے. یہ ساری نعمت ہے اللہ نے ایمان والوں کے لیے, لیکن جب اللہ سے ایمان کا رشتہ کمزور ہو گیا تو وہ نعمتیں جو اللہ نے آپ کے لیے پیدا کی تھی عالم کفر نے اس پر قبضہ کر دیا ہے. تو پھر غاصب کے سامنے بھی تو ہم نے بھیک کے ہاتھ پھیلانے ہیں, عالم کفر کے سامنے آج ہمارے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں ہمارے ان حکمرانوں کی قرآن و سنت سے دوری کی بنیاد. جمعیت علماء اس حوالے سے قوم کی رہنمائی کرنا چاہتے ہیں. تو میرے محترم دوستو, الیکشن ہوں گے, آپ جرت کے ساتھ الیکشن لڑیں. یہاں پر دھاندلی کی گئی 2018 میں, ایک ناجائز اسمبلی وجود میں آ گئی, ناجائز حکمران ملک پر مسلط ہوا. تو پھر آپ نے دیکھا جمعیت علماء نے سڑکیں بھر دی پورے ملک کی, اور اس ناجائز حکمران کو ہم نے تسلیم نہیں کیا. تو آج بھی نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, جمعیت علماء اسلام, قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان, مخدوم سید ہارون شاہ بخاری, مولانا محمد یحییٰ عباسی, حضرت مولانا مفتی محمود, مولانا لقمان علی پوری, نعرہ تکبیر. اور اگر کوئی دھاندلی کر کے سمجھتا ہے کہ ہم جمعیت کی سیٹیں جی چھین لیں گے تو پھر ہم بھی زندہ ہیں اور تم بھی زندہ. نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام, ووٹ صرف, ووٹ صرف, جیت کا نشان, جیت کا نشان. میرے محترم دوستو, ہم نے ایک پالیسی بنائی ہے اور باقاعدہ کوئی اتحاد ہمارا علاقوں میں کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہے, لیکن ضلعوں کو ہم نے یہ اجازت دی ہے کہ اپنی کچھ سیٹیں محفوظ کرنے کے لیے آپ مقامی سطح پر ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں. بخاری صاحب تو باقاعدہ جمعیت میں شامل ہو گئے, تو جمعیت کے ٹکٹ پر یہ لڑ رہے ہیں, لیکن یاسین کویتی صاحب پی پی 271, مفتی محبوب صاحب پی پی 268, مولانا عبدالودود آزاد صاحب این 175, مولانا یحییٰ عباسی صاحب پی پی 273, ہارون سلطان بخاری صاحب پی پی 272, اور مخدوم صاحب بھی این 177 پر, اور کوٹدو میں بڑی چھوٹی سیٹ پر ہنجرا گروپ کے ساتھ انہوں نے حمایت کا اعلان کیا ہے. اسی فیصلے کے تحت آپ لوگوں نے اپنے ووٹ استعمال کر دیا. قائد تیرے حکم پر للکار ہے, للکار ہے. تو میرے محترم دوستو, مغرب کا وقت ہو چکا ہے اور یہ وزارتیں جو ہیں, یہ جب ہم اسمبلی میں جاتے ہیں تو ہم بھی وزیر بنتے ہیں, انشاءاللہ یہ بھی وزیر بنیں گے آپ کے, اور علاقے اور قوم کی خدمت کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرمائے, انتخابات میں کامیابی کا ذریعہ بنائے, اور اللہ اپنے ہاں ہم سب کو قبولیت کا نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم أعنا ولا تعن علينا اللهم انكرنا ولا تنكر علينا اللهم إنك مليك مقتدر ما تشاء من أمر يكون فأسعدنا في الدارين وكن لنا ولا تكن علينا وانصرنا على من بغى علينا وأعذنا من هم الدين وقهر بداره وشماتة الأعداء وصلى الله تعالى عليه وسلم.